أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إجاز قريشي فرام نوليج هاوس جی ہم مری پتھراٹا ہل اسٹیشن پہ کنسٹرکشن کر رہے ہیں جتنے یہ خوبصورت گھر ہیں جتنا یہ خوبصورت پہاڑ ہیں یہ جتنے خوبصورت پہاڑ لگتے ہیں رہنے کے لیے بے انتہا خوبصورت ہے اس سے بھی زیادہ محنت اور مشکل کا کام ہے کہ یہاں پہ گھر بنانا اور اپنے گھر میں سے یہ درخت کو ختم کرنا جو کہ بہت زیادہ تنگ کرتے ہیں اور جو بین تھا جن کی جڑیں دور دور تک پھیلی ہوتی ہیں یا ہم بلاسٹنگ بھی نہیں کرا سکتے کوئی ہیوی مشینری بھی یوز نہیں کر سکتے جیک ہیمر بھی یوز نہیں کر سکتے کیونکہ یہاں باقی گھروں کے نیچے ان کی جڑیں ہیں تو گھر ہلنے سے ڈر لگتا ہے باقی گھروں کی سیفٹی اور باقی چیزوں کا خیال رکھ کے کام کرتے ہیں یہ جتنے خوبصورت آپ کو لگ رہے ہیں نا اس سے زیادہ ان پہ محنت کی ضرورت ہے